بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروگرام مسائل طبیہ کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ابراہیم اللہ، اور ہمارے ساتھ تشریف فرما رہے ہیں ہمارے معزز مہمان جناب کردار حجت الاسلام المسلمین علامہ فرحت حسین صاحب۔ اللہ ایک بار پھر آپ کا شکریہ کہ آپ نے اس پروگرام کو وقت دیا ہے۔ سامعین ناظرین، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آپ کی خدمت میں مسائل طبیہ یعنی ڈاکٹری کے مسائل پیش کر رہے ہیں، اور اس ٹاپک سے ریلیٹڈ آپ کے جتنے بھی کوشچن اور سوالات ہوں وہ نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ سے لازم پوچھیں، ان کے جوابات ہم نیکسٹ میں آنے والے پروگرام میں ڈسکس کیا کریں گے، اور اس پر آپ کو اپنے سوالات کے جوابات بھی ملتے رہیں گے۔ ابلا، یہ جو کوشچن ہے یہ بھی ڈاکٹر سے ریلیٹڈ ہے، یعنی ڈاکٹر کی طرف سے ہے۔ یعنی ڈاکٹر پوچھنا چاہ رہا ہے کہ میرے لیے ہسپتال کے اضافی آلات یا دیگر جو مواد ہے ان کو اپنے ذاتی کلینک میں استعمال کرنا یہ جائز ہے یا نہیں، جبکہ مجھے اس بات کا علم نہیں ہے کہ ہسپتال کو ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یعنی اس ان آلات کی وجہ سے اسپتال کے اوپر کوئی من مثبت یا منفی اثر نہیں پڑے گا، تو اس حوالے سے بیان کیجیے گا آگے۔ جی، سب سے پہلے تو شکریہ اکرام اللہ، اور دوسرا کوشچن جو ہے وہ اس کے جواب میں کرنا چاہتے ہیں کہ دورہ نہیں ہے، کیونکہ فیسلٹیٹ کر رہا ہے ادارہ ڈاکٹر صاحب کو، اور وہ اضافی جو ہے وہ آلات کے تاکہ ڈاکٹر جو ہے وہ گھر جا کے استعمال کرے یا بعد میں یہ کسی وقت بھی استعمال کر سکتا ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ بڑے احتیاط کے درجے پہ فائز ہیں، ورا کے درجے پہ ہے، تقوا کے درجے پہ فائز ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ اسلام کی نظر میں دیکھ لوں کہ یہ میں اس کی پے کر سکتا ہوں، اس کے میں ادا کر سکتا ہوں ایکسپینسز جو ہیں ان کے، تو میں کیوں نہ کروں، اس صورت میں وہ پے کر کے وہ چیز خرید سکتا ہے یا نہیں، وہ اس کی قیمت ادا کرے گا۔ تو اس حوالے سے آیت الاسیستانی سے اس طرح کا سوال پوچھا گیا، تو آیت الاسیستانی نے ان الفاظ میں جواب دیا کہ ہسپتال کے مقرر کردہ قوانین سے ہٹ کر ایسا کرنا جائز نہیں، لیکن ان ضوابط کے دائرے میں رہتے ہوئے ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں۔ بہت شکریہ کہ سلامت رہیں سامعین ناظرین، ملتا ہے نیکسٹ پروگرام میں، اللہ حافظ۔